الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم وكثرة الحلف في البيت، فإنه ينفق ثم يمحق، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے بھائیو، دوستو، عزیزو اور بزرگو، اسلام نے زندگی کے ہر شعبے میں انسانوں کی رہنمائی فرمائی ہے اور انسانی زندگی کے شعبوں میں ایک بڑا شعبہ جو ہے وہ تجارت اور بزنس ہے. تجارت اور بزنس، اس میں بھی رہبری فرمائی ہے کہ اس کو کیسے کرنا ہے. کرنا ہے تجارت بزنس، یہ انسان کی ضروریات میں داخل ہے، لیکن اس کو کیسے کرنا ہے، اس کے طریقے بتائے، اس کے آداب بتائے، اس کے اصول بتائے، کیسے کرنا ہے، کیسے نہیں کرنا ہے، کیا چیزیں منع ہیں، کیا چیزیں اس میں کرنی ہیں. اس لیے کہ یہ اسباب اللہ نے دنیا کو اسباب والی دنیا بنایا ہے. یہ آدمی کی بیوقوفی ہے، اس کو توکل نہیں کہا جاتا کہ وہ سب چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ جائے کہ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. ہم اسباب اختیار کرنے کا انسان مکلف ہے، اور تجارت یہ بھی ایک شعبہ ہے بہت بڑا. ہمارے دین کا اور اسلام کا تعلق جو ہے وہ چند اعمالوں کے ساتھ نہیں ہے کہ کچھ کام کر لو اپنے دین پر عمل کر لیا، بلکہ ہمارا دین اور اسلام جو ہے اس کا تعلق زندگی کے ہر شعبے سے. ہر شعبے کو اسلام دین بناتا ہے. تجارت بھی دین بنے گا. کتنا بڑا دین آپ نے فرمایا، التاجر الصدوق الامین، ایسا تاجر جو سچا ہے. تجارت میں سچ، جھوٹ نہیں بولتا، جھوٹ نہیں بولتا ہے. امین، امانت دار ہے، دھوکہ نہیں دیتا ہو، کسی کے ساتھ گڑبڑ نہیں کرتا ہے، اپنی دکان چلانے کے لیے کسی کو لوٹتا نہیں ہے، بلکہ امانت دار آدمی، سچا بھی ہے، امانت دار بھی ہے. تو یہ تجارت پر بیٹھے بیٹھے اتنے اونچے رتبے پر پہنچتا ہے، مع النبیین والصدیقین والشہداء، انبیاء کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ اور شہداء کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. بزنس مین ہے، تاجر ہے، لیکن اس کا حشر نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ اور شہداء کے ساتھ ہوگا. ایک طبقہ رہ گیا، صالحین. حدیث میں صالحین کا ذکر نہیں ہے. چار طبقے ہیں جن پر اللہ نے انعامات کیے ہیں، اور بندوں کو کہا ہے کہ میرے ان بندوں والے راستے کو مجھ سے مانگو. اہدنا الصراط المستقیم، یہ اللہ نے دعا سکھائی بندوں کو کہ میرے سے یہ دعا کرو کہ اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا دے. اہدنا الصراط المستقیم، کون سا سیدھا راستہ؟ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا. کس پر انعام فرمایا ہے؟ کون ہے وہ لوگ؟ وہ چار لوگ ہیں، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. سب سے پہلے انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام، یہ منعم علیہم ہے جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے. صدیقین ہیں، پھر شہداء ہے اور صالحین ہیں. چار طبقے ہیں، اس میں تین طبقوں کا ذکر ہے، چوتھے کا ذکر نہیں ہے. ہمارے استاد حضرت مفتی محمود الحسن صاحب گنگوئی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ چوتھے کا ذکر اس لیے نہیں ہے کہ یہ تاجر تجارت پر بیٹھ کر اور ایمانداری کے ساتھ اور اچھے طریقے پر تجارت کرتے کرتے یہ صالحین کے درجے تک تو خود پہنچ جاتا ہے، اور صالحین میں یہ خود شامل ہو جاتا ہے. اس لیے اوپر کے تین طبقوں کا ذکر کیا.
تو تجارت بھی ایسی چیز ہے کہ اس کی وجہ سے آدمی اتنے اونچے مقام پر پہنچ جاتا ہے کہ اس کا حشر نبیوں کے ساتھ ہے، صدیقین کے ساتھ ہے اور شہداء کے ساتھ. لیکن اگر دوسرے رخ پر جائیں، صحیح طریقے پر یہ تجارت نہیں کرتا ہے، صدوق نہیں ہے، امین نہیں ہے، تجارت میں گڑبڑ کر رہا ہے جیسے آج گڑبڑیں ہو رہی ہیں، تو پھر ایسے تاجر کے لیے وعید بھی ہے. التجار یحشرون، قیامت کے دن تاجر فاسق اور فاجر بنا کر جمع کیے جائیں گے، فاجروں کی پہ لائن میں ہوں گے اور بدکاروں کی لائن میں ان کو جمع کیا جائے گا. اِلَّا مَن بَرَّ اِلَّا مَن اتَّقَى وَبَرَّ وَصَدَقَ. تو تجارت آدمی اچھی بناوے چاہے بری بناوے اس کے ہاتھ میں، اچھے طریقے پر کرتا ہے تو اس تاجر کا بدلہ اونچا ہے، اس تاجر کا درجہ اونچا ہے، اور اگر غلط طریقے پر کرتا ہے تو پھر یہ تاجر اللہ کی نگاہ میں گر جاتا ہے، تجارت میں برکت نہیں ہوتی. کیا گڑبڑیاں ہو رہی تجارت میں، سچائی نہیں رہتی. مال کی محبت جب آدمی کے دل میں گھس جاتی ہے تو پھر وہ اپنی دکان چلانے کی فکر میں رہتا ہے، دکان کیسے چلاؤں، میری دکان کیسے چلے. پھر وہ جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ بولے گا، باسی کو تازہ کہہ کے بیچے گا کہ تازہ ہے، فریش ہے حاجی صاحب، چائنا کا مال ہے، میڈ ان جاپان کا لیبل ڈال دے گا اس کے، غلط کو صحیح کر کے بیچے گا، نقص اور عیب ہے اس کو چھپائے گا. مال بیچنا ہے اس کو تو، اور پھر اس کے اوپر فخر بھی کرے گا اور اپنے آپ کو بہت بڑا بھی سمجھے گا کہ میں تو بہت مائنڈیڈ آدمی ہوں، دماغ والا، اور لوگ بھی اس کو ایسا سمجھتے ہیں کہ بڑا دماغ والا ہے، کوئی بھی چیز کھپا دیتا ہے. دماغ ہے اس کا، دماغ ہے. حدیث شریف میں ہے، من باع عیباً، عیب والی چیز بیچ رہا ہے، نقص والی چیز چھپا کے بیچ رہا ہے. ولم ينبه، بتلایا نہیں اس کو، سامنے والے کو بتلایا نہیں، اور عیب والی چیز چھپا کر بیچ رہا ہے، گول کر کے بیچ رہا ہے. کیا وعید ہے اس کے اوپر؟ تو مائنڈیڈ کہہ رہا ہے اپنے آپ کو، ہوشیار کہہ رہا ہے، دماغ والا کہہ رہا ہے، اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں تجھے؟ آپ نے فرمایا، لم یزل فی مقت اللہ، یہ برابر اللہ کے غضب میں ہوتا ہے، اللہ کے غصے میں ہوتا ہے، اللہ اس کے اوپر ناراض ہوتا ہے اور اللہ کا غصہ ہوتا ہے. یا فرمایا، لم تزل الملائکۃ تلعنہ، فرشتے اس پر برابر لعنت کرتے رہتے. اس کی دکان میں پھر آفتیں نہیں آئے گی تو کیا ہوگا، مصیبتیں نہیں آئے گی تو کیا ہوگا، آسمانی بلائیں نہیں آئے گی تو کیا ہوگا، اور حادثات نہیں ہوں گے تو کیا ہوگا، سلطانی آفتیں نہیں آئے گی تو کیا ہوگا، ریڈ نہیں پڑے گی تو کیا ہوگا. پھر لم تزل الملائکۃ تلعنہ، فرشتوں کی لعنت برستی ہے، اللہ کا غضب اس کے اوپر رہتا ہے. عیب چھپا کر بیچ رہا ہے، دھوکہ، اللہ کی نگاہ میں برکت ختم ہو جاتی ہے، یہ اللہ کی نگاہ میں ذلیل ہوتا ہے، اس کی دکان میں برکت نہیں رہتی. قسمیں کھا کر بیچ رہا ہے، نئے نئے انداز اور نئے نئے طریقے، ٹریک بولتے ہیں اس کو، نئی نئی ٹریک، نیا طریقہ، نیا انداز مال بیچنے کا. اب تو مارکیٹوں میں ایسا بھی چلتا ہے کہ کچھ بھاڑے کے خریدار بھی ہوتے ہیں. گاہک کسٹمر جب آتا ہے دکان پر خریدنے کے لیے تو وہ کرائے والے بھی آ جاتے ہیں اور آ کر وہ بھی بھاؤ تاؤ کرتے ہیں اس کے ساتھ. کہہ رہا ہے کتنے کی یہ چیز، کہا یہ 1000 کی چیز ہے. تو پاس میں آ کے کھڑا رہے گا کہ حاجی صاحب اس کا سودا ہو رہا ہے، چھوڑو پھر، ابھی اگر یہ کسٹمر سے نہیں پٹے، آپ کی نہیں جمے تو پھر بتانا، ہم لوگ تیار ہیں لینا ہے. مجبور ہو جائے گا بیچارہ، بولے یہ سب لائن میں کھڑے ہیں لینے کے لیے، تو مجبور ہو کے لے لے گا، اور یہ کرائے کا ہے، اس کو لینا نہیں ہے، یہ خالی بھاؤ تاؤ کر رہا ہے،
یہ آپس میں ان کی ملی ہوئی ہے. آپ نے فرمایا لا تناجشو، نجش مت کرو، ایسے بھاڑے کے کرایہ دار مت لاؤ. یہ چل رہا ہے مارکیٹوں میں، بہت کچھ چلتا ہے آج کل، بہت کچھ چلتا ہے. یہ اس کی دکان چلا رہا ہے، وہ اس کی چلا رہا ہے، قسم کھاتا ہے. آپ نے فرمایا ایاکم وکثرت الحلف فی البیع، سودے میں، تجارت میں، بزنس میں قسمیں مت کھاؤ. حاجی صاحب واللہ اتنے نہ پڑا، آپ کو میں کیا بتاؤں، بل دکھاؤں؟ ایکٹنگ بھی ایسی کرے گا، آپ کو کیا بتاؤں میں، بل دکھاؤں آپ کو؟ وہ تو آپ سے تعلق ہے، آپ سے تعلق ہے، اس لیے آپ کو میں اتنے میں دے رہا ہوں، ورنہ آپ یقین مانیں اتنے میں میرے گھر میں نہیں پڑا. اتنے میں تاجر اس کے باپ کا نہیں ہوتا، یاد رکھنا، اس کے باپ کا نہیں ہوتا ہے. وہ بغیر نفع کمائے باپ کو بھی نہیں دیتا. ہوں یہاں قسم کھا کر کہہ رہا ہے، قسم واللہ. آپ نے فرمایا قسمیں مت کھاؤ. ایاکم وکثرت الحلف فی البیع، بے میں، سودے میں، تجارت میں قسمیں مت کھاؤ. فإنه ينفق، یہ قسمیں تمہاری بے کو تو چلا دے گی، دکان تو خوب چل رہی ہے، پیسے خوب آ رہے ہیں، ثم یمحق، لیکن اس کی برکت مٹا کر ختم کر دے گا. یہ قسمیں کھانا برکت مٹا دے گا، پریشان رہے گا ہمیشہ، برکت ہی نہیں ہے. جھوٹا کاروبار کر رہا ہے، دھوکے بازی والا کر رہا ہے. پھر تو یہ ساری گڑبڑیاں چل رہی ہیں. ایمانداری کے ساتھ اگر کوئی تجارت کرتا ہے، اس تجارت میں برکت ہوتی ہے، چاہے وہ کم آمدنی ہو، کم پیسے آئے، کم دکان چلے، لیکن اس میں برکت ہوتی. اب تو مسلمان اپنی سطح سے گرتے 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 اتنا نیچے گر گیا کہ اس کی زبان کے بول بھی ہو گئے جو اس کی زبان کے بول نہیں تھے، ایمانی بول نہیں تھے، یہ اس کی زبان کے بول ہو گئے. کیا بول ہو گئے؟ وہ کہتا ہے مولوی صاحب مارکیٹ ہے یہاں، اگر ہم ایمانداری کرنے جائیں گے نا، ہو گیا کام، ایمانداری سے نہیں کر سکتے. سو یہ مسلمان بول رہا ہے، یہ کفر کے الفاظ ہے، یہ قارونی الفاظ ہے، ایمانی الفاظ نہیں ہے. ایمان والا ایسا کہہ رہا ہے، جھوٹ بولے بغیر کاروبار نہیں کر سکتے، دھوکہ دیے بغیر کاروبار نہیں کر سکتے، ہیر پھیر کیے بغیر کاروبار نہیں کر سکتے، غلط کام کیے بغیر کاروبار نہیں کر سکتے. یہ مارکیٹ ہے، یہاں ایمانداروں کا نہیں چلتا ہے، ایماندار چلے گئے سب. یہ اس کے زبان کے بول ہو گئے. اب اس کو اور نیچے گرنے میں کتنی دیر لگی؟ اللہ ہماری حفاظت فرمائے، کبھی بھی برکت نہیں ہوگی. اس لیے کہ نبی کی بات کوئی شک نہیں، کوئی شبہ نہیں. اس میں آپ فرما رہے ہیں کہ اگر اچھے طریقے پر تجارت کرو گے، تجارت میں جو اخلاق ہونے چاہیے، آج بھی ہے بہت سارے تاجروں میں، غیروں میں بھی ایسے تاجر ہیں جن کے پاس یہ اخلاق ہے، نبی والی تعلیم ہے ان کے پاس، آج بھی ہے. آپ آن لائن سے چیزیں منگاؤ، آپ منگاتے ہو تو ان کے پاس پوری کمپنی ہے اور بڑے اخلاق سے پیش آتے ہیں، آپ سے ذرا بھی اس طرح کی بات نہیں کریں گے، ذرا بھی. اور کسٹمر آیا کپڑے کی دکان پر، تھان کھلوایا، ایک کھولا، دو کھولے، تین کھولے، اس کا چہرہ بھانپتا ہے، بولے اس کے چہرے سے معلوم پڑتا ہے لینے والا ہے کہ نہیں. اور یہ بیٹھا ہے، غیر ہے، ایمان نہیں ہے اس کے پاس، لیکن وہ آپ کو کہے گا حاجی صاحب بیٹھیے، آپ بیٹھیے. دس تھان کھولے گا، دس، کوئی بات نہیں، لپیٹ دیں گے اس کو ہم. آپ بولیں گے نہیں مت کھول بھائی، زیادہ مت کھول، لیکن وہ بولتا ہے نہیں نہیں ہمارا کام ہے بتانا، ہم لپیٹ دیں گے، کوئی بات نہیں، آپ لو نہ لو اس سے ہمیں کوئی مطلب نہیں.
اور 10 تھان کھلوا کے بھی اگر آپ خالی ہاتھ جائیں گے تو ذرا بھی اس کے چہرے پر بل نہیں، ذرا بھی بل نہیں. یہ تجارت کا اصول ہے، اخلاق ہے تجارت. واپس کرو کوئی چیز، شوق سے واپس لے لیں گے، کوئی بات نہیں. ہاں اس کی حد ہوتی ہے کہ بھئی کتنے دنوں میں واپس کرنا. واپس کرتا کیوں ہے آدمی؟ واپس اس لیے کرتا ہے کہ وہ پچھتایا ہے کہ میں نے شاید غلط کر دیا، مجھے نہیں لینا چاہیے. اب وہ بیچارہ پچھتایا اور غلطی ہوئی اس سے، اور وہ اپنے آپ کو غلطی میں سمجھ رہا ہے، اس لیے وہ واپس کر رہا ہے. اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی، کچھ نہیں کیا، لیکن ہم نے بورڈ لگا کر رکھا ہے، بیچا ہوا مال واپس بولو نہیں لیا جائے گا، بیچا ہوا مال واپس نہیں لیا جائے گا. میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کیا فرما رہے ہیں؟ من اقال مسلمن اقاله اللہ یوم القیامتی اقاله اللہ اسرتہ یوم القیام. جو کسی مسلمان سے اس کا بیچا ہوا مال واپس لے لے اس کے پچھتانے کی وجہ سے، اللہ اس کے گناہوں کو قیامت کے دن مٹا دے گا. قیامت کے دن اللہ اس کے گناہوں کو مٹا دے گا. تجارت میں اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، سامنے والے کے ساتھ نرمی، ہمدردی اور شفقت، غصہ نہیں، اور سچائی کے ساتھ سودا، ایمانداری کے ساتھ، جو ہے وہ، دھوکے بازی نہیں، غلط طریقے پر نہیں. پھر کام کرنے والے جو مزدور ہیں ان کے ساتھ ان کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھانا ہے، دو ان کو، آت الاجیر اجرہو، مزدور کو اس کی مزدوری پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو، اس کا پسینہ ابھی سکھانے سے پہلے دے دو. قیامت کے دن اللہ کے دربار میں یہ پکڑے گا آپ کو، آپ کو جواب دینا بھاری پڑ جائے گا. اس لیے میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، شریعت نے اور اسلام نے ہمیں تجارت کے بھی اصول بتائے. جھوٹ سے کبھی دکان میں نفع اور برکت نہیں ہو سکتی، دھوکے بازی سے کبھی نفع نہیں ہو سکتا. آپ نے فرمایا کہ اس میں اگر تمہیں برکت مال دکان تو چل جائے گی، فإنه ينفق ثم يمحق، دکان تو چل جائے گی لیکن برکت مٹ جائے گی، ساری برکت. آپ نے فرمایا یا معاشر التجار، او تاجروں کی جماعت، ان البيع يحضره اللغو، کے بے کے اندر لغو اور قسمیں ہوا کرتی ہیں. ان البيع يحضره اللغو والحلف فشوبوه بالصدقه، لہذا روزانہ اپنی دکان میں کچھ صدقہ بھی کر لیا کرو، تاکہ جو تم نے جھوٹی قسمیں کھائی ہے، ادھر ادھر کی قسمیں کھائی ہے، اور بیکار باتیں تم نے کہی ہے، بولے ہو، اس کی تلافی ہو جائے، اس کا تدارک ہو جائے. اس لیے تھوڑا صدقہ کرتے رہو اور ایمانداری کے ساتھ سودا کرتے رہو. اللہ ایمانداری والے سودے میں اور ایمانداری والے بزنس میں، سچائی والے بزنس میں، اور بغیر دھوکے کے ہمدردی اور خیرخواہی کے ساتھ جو بزنس کیا جاتا ہے، اس میں اللہ برکت دیتے ہیں. اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.